अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अब्बास का वाक़या। हजरत अब्बास और जंग सफ़ीन का मैदान में। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी में ज्यादा जंगें तो नहीं लड़ी और तारीख में भी कुछ ही जंगों का जिक्र आया है, लेकिन हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम की दिलेरी, बहादुरी और सजाद का इतना दबदबा था कि जब भी मैदान में आते थे तो दुश्मन आपका नाम सुनकर ही लरज़ जाता था। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम की बहादुरी के आला मिसाल जंग सिफ़ीन में होने वाले वो वाक़यात थे जिसमें हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने अपनी बहादुरी के वो आला मिसाल दिखाए जिसे देखकर हर दुश्मन लरज़ उठा। और आज की इस वीडियो में जंग सिफ़ीन में होने वाले हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम के उन्हीं वाक़यात का जिक्र करेंगे कि कैसे हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने बड़े बड़े पहलवानों को धूल चटाती। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने अपनी बहादुरी का आला मिसाल कायम करके हमेशा के लिए सानी हैदर बन गए। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम की सबसे पहली जंग थी जंग सफ़ीन। यह वह जंग थी जिसमें हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम 11 से 13 साल के बीच में थे या आपकी उम्र उसके आसपास थी और आपका मुकाबला उस वक्त के सबसे ताकतवर पहलवान कुरब के साथ हुआ। उससे पहले हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने किसी भी जंग में हिस्सा नहीं लिया था। यह आपकी पहली जंग थी और वह भी एक पहलवान के साथ मुकाबला। जंग होने से पहले जब दोनों लश्कर में से एक एक शख्स आना था तो हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम से इजाजत लेकर मैदान की तरफ निकले। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम मैदान में आए। इस तरफ मौला अब्बास अलैहिस्सलाम अकेले, सामने 2.5 लाख का लश्कर। उस वक्त हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम की उम्र तकरीबन 11 साल से 13 साल के बीच में थी और लश्कर की तादाद में मोखन का तलाफी 2.5 लाख का लश्कर था। और कुछ उलमा के मुताबिक 12 हज का लश्कर पहली बार आया था। हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम का बेटा मैदान में। यहाँ पर मैं आपको वाज कर दूं कि हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम को जंग की इजाज़त नहीं मिली थी। सिर्फ पहला हमला करने के लिए हजरत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम को मैदान में भेजा था। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम 2.5 लाख लश्कर को मुखातिब करके फरमाते हैं, कोई जो मेरे मुकाबले में आए। यहाँ 2.5 लाख का लश्कर एक दूसरे को देख रहा था और कहने लगे, कौन है यह 2.5 लाख को पुकार रहा है? कौन है यह? इससे डर नहीं लगता? आखिर लश्कर में से कुरब नामी शख्स बाहर आया। वह चलता चलता पहचानता आ रहा है। सामने आकर पूछता है, कौन हो तुम? हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम कौन हो? अपना तारुफ करवाओ। कुरब ने अपना तारुफ करवाया। कहा कि लश्कर की बड़ी बड़ी दीवारें मेरा रास्ता नहीं रोकती। मेरी तलवार की नोक ने अरब के बड़े बड़े बहादुरों के जिगर के खून के जायकों को चखा है। अरब की माएँ बच्चों को मेरा नाम लेकर डराकर सुलाती हैं। 1000 से मैं तन्हा लड़ता हूँ। उसने इतना गजबनाक तारुफ करवाया कि यह डर जाएगा, दहल जाएगा, मैदान छोड़कर भाग जाएगा। बाद में हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम से कहता है, अब तुम बताओ तुम कौन हो? हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम के चेहरे पर न डर, न खौफ, न पसीना। हजरत गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम के चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने मुस्कुराकर फरमाया, तेरा नाम किसी सहराई औरत ने रखा है। मैं मलकाए ततहीर की दुआ हूँ। ऐसे पाक नाम तुझ जैसे गलीज को नहीं बताए जाते। जब मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं मलका ततहीर की दुआ हूँ तो कुर्ब हक्का बक्का रह गया और कहता है, तुम अली अलैहिस्सलाम के बेटे हो? हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ मैं अली अलैहिस्सलाम का बेटा हूँ। कुर्ब ने कहा, पहले आपको कभी नहीं देखा। मौला गाजी अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बाबा ने कभी पहले भेजा ही नहीं। कुर्ब ने कहा, पहली बार लड़ने आए हो? हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हाँ पहली बार लड़ने आया हूँ। पहले कभी नहीं लड़े? नहीं, पहले कभी नहीं लड़ा। कुर्ब ने अगले ही लम्हे में सोचा, अगर यह पहली बार लड़ने आया है, लहजा भी अली का है, चेहरा भी अली का है, बोलता भी अली जैसा है, तो लड़ता भी तो अली जैसा ही होगा। अब कुरब ने सोचा, मुझे वापस लौट जाना चाहिए। कुरब ने आहिस्ता आहिस्ता कदम पीछे हटाना शुरू किए। कुरब कदम हटा रहा था। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम का घोड़ा कदम बढ़ा रहा था। फिर कुरब रुक गया, अपने लश्कर की तरफ देखा और सोचा, वापस जाऊंगा तो सब हंसेंगे कि कुरब इतना ताकतवर एक बच्चे से डरकर वापस आ गया। कुरब ने अपनी तलवार निकाली, फिर रुक गया। मौला अब्बास अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आगे आओ, लड़ते क्यों नहीं? तुम तो अभी अभी कह रहे थे कि लश्कर की बड़ी बड़ी दीवारें तुम्हारा रास्ता नहीं रोकती। तुम्हारी तलवार ने अरब के बड़े बड़े बहादुरों के जिगर के खून के जायके को चखा है। तो आओ, आगे आओ, मुकाबला कर। कुरब को
اور کوئی بہانہ نہیں ملا تو کہتا ہے کہ میں تم سے نہیں لڑوں گا کیونکہ تم ابھی چھوٹے ہو. یہ کہنا تھا قرب کا. مولا عباس علیہ السلام صفین کی مٹی پر آئے. قرب نے حضرت مولا عباس علیہ السلام پر تلواروں سے رادھار وار کیے. حضرت مولا غازی عباس علیہ السلام ان باروں سے بچ کر قرب کو گلے سے پکڑ کر نیچے پھینکا اور قرب کے سینے پر پاؤں رکھ کر فرمایا, ہاں ہمارے گھر میں کوئی بھی چھوٹا نہیں ہوتا, سارے علی ہیں. حضرت عباس علیہ السلام نے اسے ایک اور موقع دیا. قرب اٹھا. ادھر حضرت عباس علیہ السلام نے پیچھے ٹیلے کی طرف مڑ کر دیکھا. وہاں ٹیلے پر حضرت مالک کے اصغر کھڑے ہوئے تھے. حضرت عباس علیہ السلام نے فرمایا, چاچا مالک, میرا بادشاہ کہاں ہے؟ پھر اس ٹیلے پر حضرت حسین علیہ السلام آئے. حضرت امام حسین علیہ السلام نے ہاتھ کا اشارہ کیا. حضرت مولا غازی عباس علیہ السلام کو اجازت کا ملنا تھا. ادھر قرب بھی اٹھا. قرب نے اپنے جسم کا لہو اپنے بازوؤں میں لیا اور پوری طاقت سے اپنے جسم کو گھمایا اور پوری طاقت کو اپنے ہاتھوں میں لے کر حضرت عباس علیہ السلام کے سر پر وار کیا. حضرت عباس علیہ السلام نے دھیرے سے اپنی تلوار میانوں کی تلوار کو روکا. مولا عباس علیہ السلام نے اپنی آنکھوں قرب کی آنکھوں میں ڈالی. اس کے بعد قرب کے جسم میں دہشت طاری ہو گئی. مولا عباس علیہ السلام نے تلوار کو گھمایا اور ایک ہی بار میں قرب کی گردن کو چیر دیا. اور تبھی حضرت مالک اصغر نے صدا دی کہ عباس, بس. مولا عباس علیہ السلام وہیں رک گئے. حضرت مولا غازی عباس علیہ السلام کا یہ پہلا حملہ دیکھ کر سامی لشکر بھاگنے لگا اور پورے لشکر میں غازی عباس علیہ السلام کی دہشت ہو گئی. اور تبھی سب یہ جان گئے کہ واقعی علی کا بیٹا بھی علی ہے. تو آپ کو معلوم ہو گیا کہ جنگ صفین میں حضرت عباس علیہ السلام نے قرب پہلوان کا مقابلہ کیسے کیا. پیارے دوستو, دوسرا واقعہ بھی کچھ یوں ہے کہ حضرت عباس علیہ السلام نے جنگ صفین میں ہی جب حضرت امام حسین علیہ السلام اپنے بابا امام علی علیہ السلام سے جنگ کی اجازت لے کر میدان کی طرف نکلے تو حضرت عباس علیہ السلام اپنے بھائی کی مدد کو کیسے پہنچے تھے. جب حضرت امام حسین علیہ السلام میدان کی طرف نکلے تو حضرت عباس علیہ السلام بھی حضرت امام حسین علیہ السلام کی امداد کے لیے آئے. اور وہ واقعہ بھی کچھ اس طرح بیان ہوا ہے. پیارے دوستو, آپ نے اپنے والد محترم حضرت امام علی علیہ السلام سے جنگ کی اجازت چاہی. حضرت امام علی علیہ السلام نے جنگ کی اجازت دینے سے انکار کر دیا. سید الشہداء حضرت امام حسین علیہ السلام نے اتنا سو اصرار شروع کی. حضرت امام علی علیہ السلام کو امامت سے معلوم ہو گیا تھا کہ فرزند رسول کو اس جنگ میں کوئی صدمہ نہ پہنچے گا, لہٰذا آپ نے اجازت دے دی. حضرت امام حسین علیہ السلام عالم جنگ ہوئے. جب حضرت امام حسین علیہ السلام کے بھائیوں کو معلوم ہوا تو انہوں نے آپس میں کہا, اللہ اللہ ہم لوگ بیٹھے رہیں اور امام حسین علیہ السلام ابن فاطمہ آج میدان جنگ ہو. گرج کے سب بھائی آ گئے اور تعداد ہم رکاب رہیں, مگر مظلوم کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام کے جانثار حضرت عباس نامدار نے دیکھا کہ میرا آقا لڑنے کے لیے جا رہا ہے. دل بے چین ہو گیا. اگر آپ اس وقت بہت کم سن تھے لیکن دلیرا حیثیت سے امداد امام حسین علیہ السلام کے لیے بڑے احاوے. امیر المومنین کا بیان ہے کہ نگاہ ایک برق سامنے سے چمک گئی, یعنی ایک سوار اس طرح ایک سمت سے نکلا کہ یہ معلوم نہ ہو سکا کہ وہ کون ہے, اور دیکھا کہ درمیان صفق لشکر دریا نیجا اس جرار کے ہاتھ میں تھا. اس نے کمال گیج سے نیجے کو حرکت دی اور باج مخالف لشکر والوں کو سامنے آتے ہی نیجے پر اٹھا کر پھینک دیا, یعنی ایک کے بعد دوسرے کو ہلاک کرتا رہا, یہاں تک کہ تھوڑی دیر میں 90 دشمنوں کو واصل جہنم کیا. ان سیرا حملوں کی وجہ سے لشکر میں گل مچ گیا. لوگ کہنے لگے کہ یہ دلیر کون ہے. معلوم ہوا کہ یہ کمرے بنی حاسم فرزند حیدر حضرت عباس علیہ السلام ہیں. جنگ صفین میں حضرت عباس علیہ السلام کا ایک اور پہلوان ابن سسا کے ساتھ بھی مقابلہ ہوا. ابن سسا اور حضرت عباس علیہ السلام کا مقابلہ کیسے ہوا تھا اس کی تفصیل بھی کچھ یوں ہے. جنگ صفین کے موقع پر ایک دن حضرت عباس علیہ السلام چہرے پر نقاب ڈالے ہوئے میدان جنگ میں پہنچے. آپ کی ہیبت کو دیکھ کر سامی لشکر والوں نے جرأت نہ کی اور سامی لشکر کا ہر ایک فرد حضرت عباس علیہ السلام کے قریب آنے سے بھی ڈر رہا تھا. تو معاویہ نے اپنے لشکر کے سب سے بہادر شخص کو چنا جس کا نام ابن سسا تھا اور اسے کہا کہ تو اس نوجوان سے جنگ کے لیے جا. اس نے کہا کہ اہل شام مجھے 10,000 سواروں کے برابر جانتے ہیں. اس ایک جوان کے مقابلے میں میرا جانا میری توہین ہے. میں تعمیل حکم کے لیے اپنے فرزند کو بھیجتا ہوں. چنانچہ اس نے اپنے ایک فرزند کو عازم جنگ کیا. جب وہ پہنچا تو باصل جہنم ہو گیا. پھر اس نے اپنے دوسرے لڑکے کو بھیجا
وہ بھی اس نوجوان کے ہاتھوں قتل ہوا، یہاں تک کہ اس نے پیدر پر اپنے 7 لڑکوں کو بھیج دیا۔ وہ ایک بعد دیگر اپنے ٹھکانے پہنچتے گئے۔ اب تو ابن سسا سے نہ رہا گیا، اس نے خود قدم برایا۔ حضرت عباس علیہ السلام نے سامی لشکر کے سب سے بہادر ابن سسا کو بھی ایک ہی بار میں باصل جہنم کر دیا۔ پھر کسی نے ایک دم ضرورت نہ کی، لوگوں کو سب ہوا کہ حضرت علی علیہ السلام ابن ابی طالب ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام جو اس جوان نقاب دار کے قریب تشریف لائے اور اس کے چہرے سے نقاب سرکائی، اب لوگوں نے دیکھا یہ تو علی علیہ السلام نہیں بلکہ ان کی شجاعت کے رسیدار حضرت عباس علمدار ہیں۔ پیار دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کریں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔